18,000 مخلوقاتوں میں سے صرف ایک ہی جانور کو پیسوں کی ضرورت ہوتی ہے، وہ ہے انسان، پھر بھی اس کا پیٹ نہیں بھرتا۔ اگر ایسا کوئی جانور ہے جس کا پیٹ نہیں بھرتا، وہ صرف اور صرف انسان ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو امن کے ساتھ سلامت رکھے، خوش رہے، خوشیاں بانٹے۔ السلام علیکم۔